अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दर हकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, बात यह है कि आज हम इस लाइव शो में हम बैठे हैं, तो इस लाइव शो में जब बैठे हैं तो इसमें बहुत सारे डेवलपमेंट जो गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान हुई थी, उस एक हफ्ते के दौरान जो डेवलपमेंट है उसमें सबसे ज़्यादा बुनियादी चीज़ है वही कोरोना कोरोना कोरोना। और ये कोरोना का ही रोना जो है वो मुस्तकिल चल रहा है। और इसी कोरोना के रोने पे जो है वफाक और सिंध के अंदर जो उनकी पॉलिसीज है, उन पॉलिसीज में वाज़े हमें फर्क नजर आ रहा है, जिसकी वजह से सबसे ज्यादा जो मुतासर हुए वो ताजिर बरादरी मुतासर हुई। ताजिर बरादरी मुतासर यूं होती है कि जिसमें कि रेस्टोरेंट्स के जो कारोबार है उसको इंडोर मना किया गया, सिर्फ आउटडोर की इजाज़त है। मैरिज हॉल्स में इंडोर मना है, आउटडोर की इजाज़त है महदूद तादाद के अंदर। इसके अलावा सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है स्कूल्स, जो कि निजी स्कूल्स है, जिसको कि हम तालीम का सिलसिला तो कहते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो भी एक कारोबार है। और उस निजी स्कूल के कारोबार को भी मुस्तकिल गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिया गया है। अब सूरत-ए-हाल यहाँ पर यह है कि ताजिर बरादरी पे टैक्सेस की भरमार हो रही है। दूसरी जानिब एक इतला यह है कि FBR की जानिब से मुख्तलिफ दुकानों के उनकी साइज के हिसाब से जो है उन पर टैक्सेस का निफाज किया जा रहा है, जिस पे कि ताजरों की जानिब से एक वावेला भी है और उनकी जानिब से एहतजाज भी किया जा रहा है कि वो इन तमाम चीज़ों को नहीं मानते, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इस हवाले से आज लाहौर में भी अंजुमन ताजरान, तंजीम ताजरान पाकिस्तान की जानिब से भी एक कन्वेंशन हो रहा है, जिसमें कि तमाम पाकिस्तान के ताजिर जो है वहाँ जमा भी हैं और वो इस हवाले से कुछ गुफ्तगू भी कर रहे हैं और उन अपने लाहेमल का ऐलान भी करेंगे। बहरहाल वो ऐलान कब होगा उसको तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन आज जो सूरत-ए-हाल है दर हकीकत इसका पस मंज़र क्या है हम जानने की कोशिश करेंगे। आज इस प्रोग्राम को जिन मेहमानों ने जीनत बख्शा है, सबसे पहले मैं उन मेहमानों से आपका तारुफ करवा दूं, उसके बाद हम मजीद आगे चलेंगे। मेरे पहले मेहमान है जनाब इलियास मेमन साहब। ये है सदर तारिक रोड ट्रेडर अलायंस की, काफ़ी जानी पहचानी मशहूर शख्सियत हैं। थैंक यू इलियास मेमन साहब। मेरे दूसरे मेहमान है जनाब फैज़ान रावत साहब। ये फैज़ान रावत साहब जो है सेक्रेटरी हैं ऑल कराची रेस्टोरेंट्स एसोसिएशन के, और मेरे ख्याल है कि गुज़श्ता एक साल के दौरान हमने इन्हें सबसे ज़्यादा मीडिया पे देखा कि रेस्टोरेंट्स के कारोबार को खोलने के हवाले से या उनके कारोबार को जारी रखने के हवाले से जितने जद्दोजहद की उन्होंने, उसके हवाले से यकीनी तौर पर कराची की शहरी बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोग आपको पहचानने लगे हैं। अब बहुत शुक्रिया सराहने का। मेरे तीसरे मेहमान है जनाब महमूद हामिद साहब। महमूद हामिद साहब जी जो है वो काफ़ी से ज़्यादा एक एक्टिव फाल किस्म के ताजिर हैं, जो कि मुख्तलिफ ताजिरों के खिलाफ जो भी जबर और जुल्म होता है तो उसके लिए ये रोड पे एहतजाज भी करते हैं, रैली भी निकालते हैं और धरने भी देते हैं। ये हैं सदर हैं स्मॉल ट्रेडर्स एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज के। थैंक यू सर महमूद साहब, आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ लेकर आए। नाज़रीन, इस प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं, रिपोर्ट के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, फिर उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। साथ रहिएगा। इस वक्त मुल्क मुआशी और सियासी तौर पर नाजुक मरहले से गुजर रहा है। कोरोना की वबा ने वफाक और सूबे सिंध को सियासत के भंवर में आग मचोली का खेल खेलने का भरपूर मौका फराहम कर रही है। माजी में सिंध हुकूमत ने रेस्टोरेंट और मैरिज हॉल्स को मुकम्मल तौर पर बंद करके एक बहरान पैदा कर दिया था, लेकिन इस कारोबार से वाबस्ता कारोबारी अफराद के भरपूर एहतजाज और मुजाहिरों और सबसे बढ़कर हुकूमती वज़रा और आला हुक्काम से बातचीत के बाद किसी हद तक कारोबार के मौके पैदा हो गए थे। और अब कोरोना के नाम पर स्कूलों को गैर मुआयना मुद्दत तक के लिए बंद कर दिया गया है, जिसकी वजह से निजी स्कूलों का कारोबार बुरी तरह मुतासिर हुआ है और स्कूल मालकान मुआशी तौर पर बहरानी कैफियत का शिकार हो गए हैं। क्योंकि तालीम अपनी जगह, लेकिन ये भी एक मुनाफा बख्श कारोबार है, तो दूसरी जानिब बच्चों की पढ़ाई मुतासिर हुई है। गोया के वफाकी सतह पर इसके बरअक्स कोरोना वायरस के SOPs पर अमल दरामद करते हुए स्कूल समेत तमाम कारोबार रवा दवा हैं। एक सर्वे के मुताबिक इस वक्त छोटे और दरमियाने ताजिर मुआशी तौर पर तारीख के सबसे नाजुक मरहल से गुजर रहे हैं। इस हवाले से मुआशी माहिरीन कहते हैं कि छोटे ताजिरों में इत्तेहाद के फुकदान का इंतजामिया फायदा उठाती है और इनके मसाइल को संजीदगी से नहीं लेती। वेलकम नाज़रीन, ये था एक छोटी सी रिपोर्ट, जिस रिपोर्ट को हम बुनियाद बनाकर आज हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलेंगे। मैंने तमाम जो है मेहमानों का आपका तारुफ भी कराया, लेकिन यहाँ पर एक रिवायत है उसको तो हमें साथ रखना पड़ेगा। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, कमर्शियल ब्रेक के बाद आएंगे तो गुफ्तगू से जारी रखेंगे। साथ रहिएगा। वेलकम नाज़रीन, प्रोग्राम दर हकीकत में हम दोबारा हाजिर हैं। वक्फे में जाने से कबल मैंने एक रिपोर्ट दिखाई। इस रिपोर्ट के बाद मैंने आपको ये बताया था कि कराची शहर की क्या
بلکہ پورے پاکستان کی جو ایک صورتحال ہے تاجروں کی، جو ایک ان کے اندر بے چینی پیدا جاتی ہے، ایک تحفظات ہیں بہت سارے فیصلوں پہ، انہی ہم گفتگو کریں گے. اور میرے ساتھ میں نے آپ کو مہمان سے تعارف بھی کرایا تھا کہ الیاس میمن صاحب، فیضان راوت، محمود حامد میرے ہمراہ ہیں. الیاس میمن صاحب سے ہم اس کا آغاز کرتے ہیں جو کہ صدر طارق روڈ ٹریڈر الائنس کے. الیاس صاحب، آپ چونکہ مصطفیٰ ویلفیئر سینٹرز کے بھی ٹرسٹی بھی ہیں اور ساتھ میں آپ ایک تاجر بھی ہیں اور اچھے فعال تاجر ہیں، کیا صورتحال ہے؟ آپ بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں کہ کورونا کی جو حکومت بہت زیادہ جو ہے تحفظات کر رہی ہے کہ تقریباً 12% 13% دکھا رہی ہے، کیا صحیح ہے؟ دیکھیں کل ہمارے 90 آدمی کا ٹیسٹ ہوا ہے، 90 میں سے 8 آدمی نکلے. کہاں ہوا 90 آدمی؟ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی میں PCR کورونا ٹیسٹ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی میں ہوا ہے. 90 میں سے 8 آدمی نکلے. تو 8%، مطلب یہ کہ آپ سے 6% ہوا؟ ہاں 5.5-6% ہوا. یہ آج کل پہلے جو بتا رہا تھا 35-40، وہ بھی میں نے آپ کو بتایا اس وقت کم ہو گئے اور مریض بھی کم آ رہے ہیں. مریض بھی زیادہ نہیں ہے، پہلے تو بہت رش تھا، تو رش بھی کم ہو گیا. وہ اس کی تو وجہ یہ ہے کہ بہت سارے ویکسینیشن سینٹر کھل گئے ہیں تو ویکسینیشن کے لیے لوگ جا رہے ہیں. اور کیا صورتحال ہے کاروبار کے حوالے سے؟ کاروبار میں ایک اور مبارکباد کو آپ کو جو چیمبر میں جو الیکشن ہوئے انوپوز جو جیت گئے 15 آدمی، اس میں جو ادریس میمن صاحب کو صدر بنایا گیا، ان کو میں مبارکباد دیتا ہوں. ماشاء آنے والے کے صدر ادریس میمن صاحب اور NC ممبر 15 بندہ انوپوز جیت گئے. اس کے چیمبر کو مبارک. سراج قاسم تیلنگ کا ویژن جو ہے وہ کامیاب جیت گیا. اس کے جیتنے سے کیا ہوا؟ سارے معاملہ حل ہو جائیں گے؟ معاملہ حل نہیں ہے، مبارکباد تو دینا، مبارکباد تو دے دیں آپ، وہ تو جا کے آپ پرسنلی بھی دیں. مجھے تو آپ یہ بتائیں کہ کیا ان کے جیتنے سے، کیا کراچی چیمبر کے جیتنے سے، اپوز آنے سے کیا مطلب ہے کہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے؟ مسائل تو حل ہوتے ہی ہیں، مسائل حل نہ ہونے والے. کراچی چیمبر کا کردار انتہائی مطلب یہ کہ لو لیول پہ ہے. نہیں، لو لیول پہ نہیں ہے، لو لیول پہ ان کی طرف سے کراچی کے تاجروں کے لیے. بہرحال مجھے تو کچھ نظر نہیں آیا. کراچی کے اب تاجر برادری جب ایک پیج پہ ہے، ماشاءاللہ زبیر موتی والے صاحب کام کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. اب ہر آدمی تو وہ جو سراج قاسم تیلی تو نہیں بن سکتا نا، کر رہے ہیں کوشش، کام ہو رہا ہے، منوایا جا رہا ہے. 2 دن چھٹی کا ہم نے سب سے میں نے بھی بات کری، انہوں نے بھی بات کری کہ جمعے کو اتوار کو کھلنا چاہیے بازار، لیکن نہیں ہو سکا. تو سننے کو تیار نہیں. حالانکہ میری بھی کافی لوگوں سے بات کرتے ہیں لیکن آگے جا کے انہوں نے ٹھوس کر دیا، آگے نہیں کھولا انہوں نے. پریشانی نہیں. آج ہماری سائمہ سینٹر میں ایک مارکیٹ سیل کر دی ہے 8:15 بجے. کنسٹرکشن کمیشن صاحب کے صاحب وہ سیل کر کے چلے گئے 15 بجے پر. لازمی بات ہے، پہلا دن تھا، رش ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اتنا بڑا شاپنگ سینٹر ہے، بند کرتے کا ٹائم ہوتا ہے. ویڈیو کا ان سے بات کے دکان اب کیا ہوتا ہے، ان کو کم سے کم 50 لوگ بیٹھ کے بات کرنا چاہیے. نہیں سیل کریں، ہم کو بلائیں، وارننگ دے، سیل کر کے چلے گئے. کیا فائدہ ہوا اس سے؟ اس سے پہلے بھی تو ہو چکی ہے نا کارروائی. ابھی تو آپ حساب کریں 18 دن کے بعد تو بازار کھلے یار. محرم کی چھٹیاں، یہ چھٹیاں، وہاں تو SOP کا خیال نہیں ہے، یہی SOP کو ٹھوستے ہیں دکاندار کو. آپ یقین ماننا پورا دراجی، کورنگی، لانڈی، گلستان جو سب کھلا ہوا ہے. صرف 8 یا 10 مارکیٹ کی SOP ہے، یہی کورونا اور کہیں بھی کورونا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ طارق روڈ کی بات کرتے ہیں ہم، حیدری کی بات کرتے ہیں، کلٹن کی بات کرتے ہیں، تو یہ بڑی مارکیٹیں ہیں جو کہ بڑے مارکیٹوں میں شمار کیا جاتا ہے، اس لیے ان کی طرف نگاہیں زیادہ ہوتی ہیں. NCOC انہیں کو دیکھتی ہے، باقی کسی کو یہی کورونا کا کھولا ہوا ہے. اگر 8 بجے ٹائم ہے تو آپ 7 بجے سے تیاری شروع. تو بھائی 7 بجے کیسے تیاری کر سکتے؟ کسٹمر کو بھگا دیں گے؟ ان کو 15 منٹ کو ریلیف دینا چاہیے. 8:15 بجے تو اس میں کیا فرق پڑ جاتا کوئی بھی یار. ویسے لوگ بھاگنے چیٹی بنا، اس کو سوچنا چاہیے، لیکن سمجھ میں نہیں آتی بات کو. بس آ کے زبردو کر دیتے ہیں، جو بند کرو، یہ کرو. پہلے مووی بنا کے چلے گئے، تو ویڈیو بنا کے چلے، آج بار کے سیل کر کے چلے گئے. تو مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو تھوڑا سا ٹائم دینا چاہیے، بولنا چاہیے، وارننگ دینا چاہیے کہ آپ کل اپنے ٹائم سے بند کر دیجیے گا، آپ اس کو مت کریں. وہ مان جاتے ہیں بات کو، مطلب وارننگ نہیں دیتے. وارننگ نہیں دی، آتے ساتھ سیل کر دی اس کو. تو جرمانے وغیرہ جرمانہ کیا بورڈ لگا، پرچہ لگا کے چلے گئے. سیل کا میری بات ہوئی ابھی، تو تھوڑی دیر کل انشاءاللہ تعالی اس کو سیل کو کھلوائیں گے. مطلب وہی جرمانے دینے پڑیں. جرمانے دے نہ دے، کوشش کریں بغیر جرمانے کو پہلے وارننگ دے. کیا کرے گا آدمی کو؟ تو مطلب یہ ساری چیزیں. فیضان راوت صاحب، آل کراچی ریسٹورنٹ ایسوسیشن نے 1 سال بھی نہیں ہوا میرے خیال میں آپ لوگوں کو قیام کر اچھا کام کیا. آپ لوگوں نے بڑا مطلب یہ کہ ایکٹیو کام کیا. آپ نے لاسٹ ٹائم ایک ویڈیو وائرل ہوئی آپ کی کہ آپ نے یہ کہا کہ وہ تاجر برادران جن کو کہ NGOs کو جو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن NGOs جو ہے اس موقع پہ سامنے نہیں آ رہی کہ جن لوگوں کو دوائیوں کی ضرورت ہے یا کسی کی ضروریات چیزیں وہ پورا نہیں کر رہی. آپ کا مقصد کیا ہے اس مطلب کے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ پچھلے 16-17 مہینے میں جو بھی معاملات ہوئے، دیکھیں ہر رمضان میں آپ ایک دیکھتے ہوں گے کہ تمام NGOs ایکٹیو ہو جاتی ہیں. بڑی بڑی NGOs میں نام نہیں لوں گا کسی کا بھی، تمام لوگ ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور تمام لوگ جب وقت پہ کام کرنے کی باری آتی ہے تو کسی جگہ پہ نظر نہیں آتے ہیں. جیسے میں مثال دوں گا کہ آپ جناح میں جس وقت جا کے دیکھیں، عباسی شہید کا حال دیکھیں، اس وقت بہت برا ہے. عباسی شہید میں آپ کو کوئی بھی چیزیں میسر نہیں ہیں. ایون یہ کہ دیکھیں ایک دوائی ہے
जो दवाई ड्रैप ने उसको एक कीमत उसकी लगाई हुई है और वो कीमत मार्केट में वो अवेलेबल होनी चाहिए। वो ड्रैप ने जो दवाई मार्केट में एक कंपनी के थ्रू दी हुई है वो मार्केट से शॉर्ट कर दी गई, और भी दवाइयां शॉर्ट कर दी गई, लोग मारे मारे फिरते रहे। जब हमारी नॉलेज में बात ही थी कि हमारी नॉलेज में तो था नहीं, हमारे एक भाई के साथ ये वाकया पेश आया। एक्ट्रमा की बात कर रहे हैं? जी जी जी, उसका मैं नाम देने का शायद नहीं, एक्ट्रमा दवा है, और ये दवा तो मैं ख्याल में बहुत पहले से भी, जब ये दवाई वैक्सीनेशन स्टार्ट नहीं हुई थी उससे उस वक्त पहले भी डॉक्टर से सजेस्ट करते थे। ये दवाई बेसिकली सूजन कम करने के लिए, जब वो फेफड़ों में एक इन्फेक्शन हो जाता है तो वो सूजन कम करने के लिए ये आर्थराइटिस की दवाई है। लेकिन जब वो पता चला कि ये इसमें फायदा मिलेगा कोविड के पेशेंट को, वो गायब कर दी गई। जेनेक्स है, नींद की दवाइयां हैं, वो सब गायब कर दी गई। 200 रुपए का पत्ता है जेनेक्स का, 3500 रुपए का भी अवेलेबल नहीं है। अब ये हम ही लोग हैं ना जो ये इसको शॉर्ट कर रहे हैं। कौन लोग हैं इसको शॉर्ट कर रहे हैं? ताजिर ही हैं। सारे ताजिर ही हैं। अब इनको देखें, ये दवाइयां अवेलेबल होनी चाहिए। अब वो जो एनजीओज हैं, अब इतनी महंगी महंगी दवाइयां तो नहीं, इतने बड़े बड़े नाम है एनजीओज के, मुझे इनमें से किसी एक का कैंप दिखा दें। मेरी शिकायत ये है कि इनमें से किसी भी एक एनजीओ का जिसका मैंने जिक्र किया, उनके कोई कैंप दिखा दें। उन्होंने कोई अब्बासी शहीद में कैंप लगा दिया हो, जिना में कैंप लगा दिया हो, और कैंप लगा के प्रिस्क्राइब दवाइयां, हम नहीं कह रहे मार्केट में दे दें, जो प्रिस्क्राइब जो प्रिस्क्रिप्शन एक मरीज को मिल रही है, जाके वही दवाई उस मरीज को लगा दें। करोड़ों रुपया, अरबों रुपया से फंड इकट्ठा करते हैं। हम इंशाल्लाह इनको अगले सालों में फंड इकट्ठा नहीं करने देंगे। हम इंशाल्लाह रमजान से 3 महीने पहले से कैंपेन स्टार्ट करेंगे और बायकॉट करेंगे इन बड़ी बड़ी एनजीओज का जो ये इकट्ठे करते हैं। हम उसी को एनजीओज को लेने देंगे शहर से फंड, और रिक्वेस्ट करेंगे तमाम ताजिरों को कि उन्हीं लोगों को सिर्फ फंड दें जो यहाँ मौजूद हैं, जिनको हम पकड़ सकते हैं। अभी इन्होंने बात की अपनी एक एनजीओ की, वो यहाँ पर शहर में काम करते हैं, दूसरे लोग हैं। देखिए जो लोग नजर आ रहे हैं शहर में, उनके साथ तो फिर भी बात मुस्तफा वेलफेयर सेंटर जो भी एक एनजीओ के तौर पे काम कर रही है, और मेरा ख्याल है कि आई थिंक सो के वो तो नहीं, लेकिन मैंने ये खुद देखा कि जो इनकी अपनी सर्विसेज हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छी सर्विसेज हैं, वैक्सीनेशन के हवाले से भी और दीगर हवालों से भी मरीजों को फ़ायदा होता है। लेकिन बात वही होना है फैज़ल नाफिस साहब के सिलसिला ये है कि आप ये कहते हैं कि ताजिर बिरादरी जो है वो मतलब ये कि चीज़ें महंगी। अब रोश कंपनी की दवा है, मुझे याद है अच्छी तरह कि आज से तकरीबन साल भर पहले मेरे अपने रिलेटिव की ज़रूरत पड़ी थी, तो ये रोश कंपनी ने 80,000 रुपये की दी थी, 80,000 रुपये की वहीं से लेकर आए थे। और अभी क्या 10,000 रुपए से लेके 29,000 रुपए तक की दवाई है। इसके एमएल पे 80 ml, 200 ml, 400 ml। अब ये जो ब्लैक हो रही है 1.5 लाख रुपए से 2 लाख रुपए की ब्लैक हो रही थी, लाख रुपए तक की मिल रही थी। अब ये बताएं ना, वो एनजीओज, वो इदारे जो बड़े बड़े इदारे हैं, किसी ने आवाज उठाई जो शहर से चंदा इकट्ठा करते हैं? लेकिन उनको चंदा तो आप लोग ये दे रहे हैं। उनमें से तो एक बड़ी एनजीओ के बड़े इदारे के तो हमारे सरबराह इस वक्त पाकिस्तान के, तो मेरे भाई उनकी एनजीओ किधर काम कर रही है, किधर लगाई गई है? 26 साल पहले शौकत खानम के नाम पे फंड इकट्ठा किया गया कराची से, और कराची में शौकत खानम नहीं है। तो भाई कराची वाले अगर फंड दे रहे हैं, तो कराची के बिजनेसमैन अगर फंड दे रहे हैं, तो पहला हक भी हमारा ही है। पहला हक भी हमारा ही है। देखिए ऐलान वैलान तो होते रहेंगे, पहला हक भी फिर हमारा ही है। अगर हम हमारे बिजनेसमैन 65% रेवेन्यू देने वाले बिजनेसमैन अगर किसी को फंड दे रहे हैं दिल खोल के, तो पहला हक भी तो फिर कराची का ही है ना। आप मुझे बताएं कि एक सवाल ये पैदा होता है कि जो ताजिर बरादरी काम कर रही है वो भी ताजिर ही है ना, जो चोर बाजारी कर रही, मुनाफाखोरी कर रही, तो आप उन ताजिर बरादरी की बात करें। अरबों रुपए की दवाई, अरबों रुपए की दवाई मेरे घर के पास था, अरबों रुपए की दवाई। 2 लोगों के बरावने से तमाम बिरादरी बुरी नहीं हो जाती। ठीक है, आज देखें रॉश कंपनी ने अपना अखबार में ऐड दिया कि किसी को भी दवाई चाहिए तो इस नंबर पर राब्ता करके दवाई ले ले। तो हौसला शिकनी होगी उन लोगों की, हौसला शिकनी होगी उन लोगों की जिन्होंने घर में लगाई। वो भी तो 29-25,000 की जैसा आप बता रहे हैं, तो वो भी तो 80,000 रुपए की दवा खुद वो दे रहे हैं अपने मतलब के आउटलेट से। नहीं, रॉश कंपनी बिल्कुल दवाइयां उसी रेट पे दे रही है जिस रेट पे उसने देनी है। रॉश कंपनी ने लिखा है कि जो प्रिस्क्राइब रेट है ड्रैप के, आप हमसे वो दवाई ले सकते हैं। सुबह 9 बजे से रात 12 बजे तक कॉल करें, दवाई ले लें। तो ये तो हौसला शिकनी हो गई ना उन लोगों की। अभी आप लोग रेस्टोरेंट की क्या सूरत है? अभी देखिए रेस्टोरेंट की सूरत है ये कि हमारे डाइनिंग बंद किए हुए हैं। अब डाइनिंग को वो फौरी तौर पे खोलें। अब कोई भी इसके पीछे वजह नहीं सुनी जाएगी कि जी इस वजह से बंद है, इस वजह से बंद है। अब तो लोग वैक्सीनेटेड हो गए, डेली 1.5 से 2 लाख लोग वैक्सीनेटेड हो रहे हैं, और पिछले 1.5 महीने से ये सिलसिला जारी है। आपकी तो हुकूमती वज़रा से इनसे मुलाकात हो रही है, उन्होंने देखें यकीन दहानी कराई कि डाइनिंग खोल दिए जाएंगे। अब हम तो नई बात करते हैं अब कि जुम्मे और इतवार की जो छुट्टी है, जो कोविड सेफ डे है, वो भी खत्म किया जाए, जो रात 8 बजे तक की पाबंदी है वो भी खत्म की जाए, स्कूल्स को भी खोला जाए और बैक टू नॉर्मल आया जाए। जब वैक्सीनेटेड हो गए, वैक्सीनेशन सेंटर बन गए, तमाम चीजें हो गई हैं, हालात भी नॉर्मल हो गए, तो सिस्टम को भी नॉर्मल होना पड़ेगा। और ये जो इसकी हौसला शिकनी करनी पड़ेगी, ये जो लोग सील कर रहे हैं, ये किस हैसियत में सील कर देते हैं आके?
इन्होंने ये तो आप लोगों को आवाज उठानी चाहिए ना। देखिए आवाज उठाएंगे ना। अब देखें एक हद होती है। आप कहते हैं कि अच्छा उस ताजिर का तंजीम का हुआ है, वो कहते हैं हम क्यों बोलें? नहीं ऐसा नहीं है। अब ये देखें, अब पानी सर से ऊपर हो गया ना, तो फिर आप सबको आवाज उठानी पड़ेगी। 8, 9 और 10 मुहर्रम को तमाम कारोबार बंद था, तो जब जुम्मे को कारोबार जब जुम्मा आया तो वो सेफ डे के तौर पे कारोबार था ना, जुम्मा और इतवार। तो जुम्मा और इतवार को सेफ डे आप उसको सेफ डे को ना करें, आप खोलें। खैबर पख्तूनख्वा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि जुम्मे और इतवार को कारोबार खुलेगा, तो सिंध गवर्नमेंट को क्या तकलीफ है कि वो नहीं करें? एक तो यहाँ फैसले देर से होते हैं, कुछ लोग यहाँ से चले जाते हैं, जब छुट्टियां होती हैं तो वो अपने गांव देहात में चले जाते हैं। भाई तो फोन तो खोला रखे ना। अगर देखें, आपने 3 सेफ डे गुजार लिए थे, आपको जुम्मा खोलना चाहिए था, आपको इतवार खोलना चाहिए था। आप करना क्या चाह रहे हैं? आप तो डेली वेजेस वाला जो 3 दिन पहले नहीं खा सका, फिर 2 दिन की छुट्टी और आ गई, आप उसको भी मना कर देते हैं। सब जगह जाके बात करते हैं, सब लोग कहते हैं ये हमारा इख्तियार नहीं है, उससे बात करनी है। सैयद गनी साहब से मैं एक प्रोग्राम में मिला, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि सर इसको खुलवा दें। जुबैर भाई ने 3 कॉल्स किए हमारे एडमिनिस्ट्रेटर साहब को, मुर्तजा वहाब साहब को। उन्होंने बोला जी मेरा डोमेन नहीं है, ये सीएम साहब खोलेंगे। एक तो डोमेन समझ में नहीं आ रहा कि किसका डोमेन क्या है और क्या चीज खोलेगा। कराची शहर के एडमिनिस्ट्रेटर है ना, वो उनको चाहिए था कि वो खुद बात करते वजीर आला से और खुलवाते। महमूद आबिद साहब से बात कर लेते, फिर हम चलेंगे। महमूद आबिद साहब, काफी ज्यादा आपने एहतजाज भी किया, बहुत सारा हमने देखा भी कि रोड पे आपने रैली भी निकाली, धरने भी दिए। अब क्या सूरत हाल है? देखिए जब सूरत हाल तो सबके सामने है, और अभी जैसे हमारे साथी बयान कर रहे हैं कि आज भी तारिक रोड के ऊपर एक सेंटर को सील कर दिया है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि देखें, ये एक कुदरती आफत कोरोना वायरस है, तो इसमें जो हुक्मरानों का तर्ज अमल होना चाहिए वो हुक्मरानी वाला नहीं होना चाहिए। अब देखें ना, जुल्म की इंतहा है कि इस अगस्त के महीने में 19 तारीख तक जो है वो 6 दिन कारोबार हुआ है, और सब लोगों ने कहा, चैम्बर ने भी कहा, हम लोगों ने भी मुतालबा किया कि भाई आप ये जुमे और इतवार की छुट्टी ख़त्म कर दें। देखिए इस कोरोना के अंदर जो है आपने ताजरों को टैक्सों के अंदर कोई रियायत नहीं दी, बल्कि आप तो यहाँ पे FBR वाले बाज़ सेंटर्स को सील कर रहे हैं, बाज़ दुकानों को सील कर रहे हैं कि उन्होंने टैक्स में ये किया और वो किया। इसी तरह मैं आपको बताता हूँ कि 35 से 40% ताजिर जो है, जो छोटा ताजिर है, जो छोटा दुकानदार है, वो इस कोविड की वजह से मार्केट से आउट हो गया है। वो या तो घर पे बैठा हुआ है या वो रिक्शा चला रहा है। तो हमें मेरा मतलब रिलैक्सेशन नहीं है, टैक्सों में रिलैक्सेशन नहीं है। दूसरी ये कि आप इसको खड़ा करें ना। देखिए आप रोजगार नहीं दे रहे, सिंध गवर्नमेंट कितना रोजगार दे रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट कितना रोजगार दे रही है। ये जो छोटा ताजिर है ये तो अपने पैरों पे खुद खड़ा होके आपसे रोजगार नहीं मांग रहा है, साथ में 2-4 लोगों को और दे रहा है। ये जो कॉटेज इंडस्ट्री है, ये आप कॉटेज इंडस्ट्री को देते हैं, और यहाँ पर तो ये हुआ है कि कॉटेज इंडस्ट्री के नाम पे जो एक और माफिया आ गया है जो बीच में करोड़ों रुपए हजम कर जाता है। कौन सा माफिया? भाई ये जो क्या कहते हैं कि एक आ गया ना ये कि यानी छोटे ताजिरों के नाम पे एक बड़े बड़े ताजिर जो है वो ले रहे थे 22 करोड़ 30 करोड़ रुपए। आप ये बताएं, इन्होंने ऐलान किया था कि हम कोरोना के अंदर मद में देंगे। कितने लोगों को दिया था? कॉटेज इंडस्ट्री है कराची के अंदर? बिल्कुल है कॉटेज इंडस्ट्री। कहाँ पे? कॉटेज इंडस्ट्री कराची में, औरंगी में है, कोरंगी में है, लांडी में है, लियाकताबाद में है, लियारी में है, न्यू कराची में है। कॉटेज इंडस्ट्री सबसे बड़ी जो है वो आपके नॉर्थ कराची एसोसिएशन पे है, ठीक है, नॉर्थ कराची एसोसिएशन। अब सवाल है औरंगी वाले पे तो खैर बरा जो कॉटेज इंडस्ट्री बन रही थी उस पे तो हमारे साबिक जो हुकूमत है कराची शहर की, उन्होंने उसको चाइना कटिंग करके उसकी पूरी जगह पे ही उन्होंने कब्जा कर लिया था। खैर अब बात वो ये है कि हम कहते हैं ट्रेडर्स, छोटे बड़े ट्रेडर्स कॉटेज इंडस्ट्री पे, कॉटेज इंडस्ट्री से बहुत दूर की चीज़ है। मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए कि ये जो अभी नया सिलसिला शुरू हुआ है FBR का, कि दुकानों के साइज के हिसाब से वो टैक्स जमा कर रहे हैं, उस पर आपका क्या रद्द-ए-अमल है? देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि उस पर रद्द-ए-अमल तो ये कि जो आपने एक बजट दे दिया और आपने उसमें ऐलान कर दिया, उसमें तो आपने ये ऐलान नहीं किया था हम इस तरह छापे मारेंगे। बता दो मैं आपको ईमानदारी का बता दो, चाहे आप बैठे हैं रमजान भाई ये बैठे हैं, कोरोना रो रहे थे ना आप लोग, अब आपके पास एक नई मुसीबत ये खड़ी हुई है, खड़ी हो गई है, आ गई है मुसीबत, ठीक है जी, आ गई है। ये नई मुसीबत खड़ी हुई है कि हर दुकान के हिसाब से आप पर टैक्सेस जो है वो लागू किए जाएंगे, और सेल पॉइंट पे जो है वो सिस्टम लगाया जाएगा कि उसके अंदर बहुत सारी चीजें। अभी तो उसके हवाले से भी आपने कोई तैयारी की है नहीं की? जनाब वो तो जब मुसीबत आएगी, जो हमारे पास मुसीबतें आई हुई हैं इस शहर कराची के अंदर,
ظلم کی انتہا یہ ہے کہ آپ نے ایس ڈی ایم کے اختیارات پولیس کے ایس ایچ او کو دے دیے ہیں. وہ جو ہمارے ساتھ ہمارے تاجر کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے, جبر کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے اور لوٹ مار کر رہا ہے. محمد بھائی معذرت کے ساتھ ہر ایسوسی ایشن میں ایس ایچ او کو بلا کے تو آپ پھول کی ہار پھیلاتے ہو, نہیں ہم نے پھول کی ہار پھیلاتے ہو, ان کو بلا کے کھانے کھلاتے ہو. دیکھیں ہم ایس ایچ او کو ہماری تو آپ لوگوں کا فائدہ ہو جانا نہیں, ہماری تنظیم نے کبھی بھی کسی ایس ایچ او کو ہار نہیں پہنایا. پولیس سے ہم اچھے تعلقات چاہتے ہیں, لیکن بات یہ کہ اس میں پولیس کا قصور نہیں ہے. یہ تو ہم کہہ رہے ہیں حکمرانوں کا رویہ ہے کہ آپ پہلے کہتے ہو کہ یار جب اپوزیشن میں ہوتے ہو تو کہتے ہو کہ یار پولیس اسٹیٹ بنا دیا گیا ہے. اب آپ خود پولیس اسٹیٹ بنا رہے ہو. تاجروں کو اس طرح رسوا کر کے یہاں لیاقت آباد کے اندر مارتا ہوا لے کر گیا ایس ایچ او, اور میں نے اس کو وزراء کے سامنے سعید غنی کو بھی بتایا کہ آپ اس کو معطل کریں. کوئی کارروائی نہیں ہوئی. آپ کسی سپر کی بھی عزت نفس ہوتی ہے, آپ تاجروں کی عزت نفس کے ساتھ کر رہے ہیں. والے کی عزت ہے یار, بالکل جناب, ایک سپر کی بھی عزت نفس ہے, ایک موچی کی عزت ہے کہ وہ اپنے روزگار کما رہا ہے. یہ بات تو میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. تو میں آگے کی مصیبتوں کی کوئی بات بعد میں کروں گا, لیکن جو ابھی ہے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ صاحب اس کو 8 بجے کے ٹائمنگ کو ختم کیا جائے, اور یہ جو چھٹیاں ہیں یہ ختم کی جائیں, کاروبار کرنے دیا جائے. ہم آپ سے, اگر آپ ہمیں امداد نہیں دے سکتے, آپ ہمیں کوئی لون نہیں دے سکتے, آپ ہمیں کوئی سپورٹ نہیں کر سکتے, تو کم از کم جو ہمارا کام ہے ہمارے دھندے کو تو چلنے دے نا. اس میں تو رکاوٹیں نہ ڈالیں. اس میں آپ پولیس کو ہمارے پیچھے لگا دیتے ہیں, ڈپارٹمنٹ کو ہمارے پیچھے لگا دیتے ہیں, سینٹر کو سیل کر دیتے ہیں, شاپنگ مال کو سیل کر دیتے ہیں. کس ظلم کی انتہا ہے. ویسے ایک بات بتاؤں میں آپ کو, ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اگر آپ سب سے زیادہ سفر کر رہے ہیں نا اس وقت, تو ریسٹورنٹ والے کر رہے ہیں اور میرج لان والے کر رہے ہیں. باقی تو سارے کے سارے کاروبار جو 8 بجے تک کھلا ہوا ہے, اور میرے خیال میں ان سے زیادہ کوئی سفر نہیں کر رہا کہ ریسٹورنٹس اور ایک میرج لان. نہیں, ماضی میں بھی گزشتہ 16 ماہ کے اندر سب سے زیادہ سفر شادی حال والوں نے اور ریسٹورنٹ نے کیا. کرائے بھی بیٹھے ہوئے سارے, کرائے بھی بیٹھے ہیں. لیکن میں ایک بات, پھر بھی اگر وہ کورونا کے لیے جو انہوں نے ویکسینیشن سینٹر جو آپ کے بینظیر بھٹو شہید پارک میں لگایا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے اور اپریشیٹ کرنی چاہیے ہمیں. لیکن بہرحال میری ابھی بات ہو رہی تھی اور میں نے اس کو اپریشیٹ کیا, اور یہ ایک بہت بڑا, بہت ہی پازیٹیو میسج جو ریسٹورنٹ ایسوسیشن نے کیا ہے وہ تاجر برادری کی طرف سے کیا. مزے کی بات یہ ہے کہ جو کام چیمبر کو کرنا چاہیے تھا وہ کام آل کراچی ریسٹورنٹ ایسوسیشن نے کیا. اس قسم کے ویکسینیشن سینٹر کراچی چیمبر آف کامرس کو بنانے چاہیے تھے. یا انہیں بھی کرنا چاہیے. بالکل. جب جیسے مثال کے طور پر سائٹ ایسوسیشن ہے, فباٹی ہے, نکاٹی ہے, کاٹی ہے, جو بھی ہیں, یہاں ہر ڈسٹرکٹ میں ان کو ایک جو ہے وہ اس قسم کے ویکسینیشن سینٹر بنانے چاہیے تھے. جو کام کراچی چیمبر کو کرنا چاہیے تھا, جو کام فیڈریشن کو کرنا چاہیے تھا, وہ کام انہوں نے کیا. ہم نے بھی اپنی ایسوسیشن کے تحت کیا. ہم نے مارکیٹوں کے اندر وہ تو سبوں نے کیا, وہ تو الیاس نے کیا. الخدمت کے تعاون کے ساتھ کرتے رہے ہم. سینٹر جو ہم نے بنایا نا, اسٹیٹ آف دی آرٹ ویکسینیشن سینٹر, میرا خیال ہے کہ میں ایک بریک لے لوں, پھر اس کے بعد ہم کنٹینیو رکھیں گے. جو بھی بات ہوگی آپ کے وہیں سے شروع کریں گے. ناظرین, گفتگو اصل سے جا رہی ہے. یہاں پہ ایک چھوٹا سا کمیشن بریک لینا, پھر حاضر ہوتے ہیں. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام تحقیقات میں دوبارہ حاضر ہیں ہم. ساتھ رہنے کا شکریہ. اور اس پروگرام میں در حقیقت اس کا پس منظر کیا یہی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ہمارے مہمان جو یہاں بیٹھے ہیں اور ان کی جو گفتگو یقینی طور پر آپ سن رہے ہوں گے. اور میرا اپنا ذاتی رائے کہ میں الیاس میمن کی طرف بہت توجہ دیتا ہوں. الیاس صاحب, جو آپ بات کر رہے ہیں, جیسے کبھی میں نے بات کی, آپ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ اگر یہی صورتحال رہی اور حکومت نے آپ کی کوئی بات نہیں مانی, تمام چیز ایسے رہی, تو کیا صورتحال کیا ہوگی, کیا سروائیول ہوگا؟ اول تو تاجر برادری میں ایس ایم ایس میں آپس میں ایک ہی نہیں ہے. بہت زیادہ پرابلم, بہت زیادہ صرف اتحاد نہ ہونے کی اس کی وجہ سے. ہم کہہ رہے ہیں بازار کھولو, دوسرے بولے یہ اس میں جمجا گیری میں لگا ہوا ہے. تصویریں چل رہی. باقی کا بتا رہا ہوں, کلیئر بتا رہا ہوں. کسی کو میری بات کو برا لگتا ہے تو برا لگے, اتفاق ہی نہیں. یقین مانو, فیضان صاحب کی ہوتی, یقین مانے کہ میں نے پوری کوشش, سب سے پہلے خبر ہی میں نے چلائی, انہوں نے بھی چلائی کہ جمعہ اور اتوار کو بازار کھلنا چاہیے. بڑی کوشش کر لی, ہم نے بھی, انہوں نے بھی کوشش کر لی, لیکن نہیں مانے. میرے ساتھ میں تھوڑی سی آپ کی بات کروں گا. میرے ساتھ لائن پہ موجود ہے ناظرین کاشف چودھری صاحب ہیں. یہ ہیں جناب چیئرمین ہیں تنظیم تاجران پاکستان کے, اور لاہور سے میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم کاشف صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ مجھے, میری آواز آ رہی ہے پوری طرح؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. آپ خیریت سے ہیں؟ ہاں اللہ کا کرم ہے. کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ سنا کہ آپ لوگوں نے کوئی کنونشن وغیرہ لاہور میں تاجروں کو بلایا پورے پاکستان سے, تو کیا اس کا مطلب ہے کہ مدعا کیا ہے؟ دیکھیے, اس وقت پاکستان بھر کے چھوٹے تاجر شدید اضطراب اور پریشانی کا شکار ہیں. مسلسل لاک ڈاؤن, ہفتے کے اندر 2 چھٹیوں,
اور کرونا لاک ڈاؤن کے نام پر ہونے والے مسلسل ایک تاجروں کے استحصال اور تماشے نے پورے ملک کے تاجروں کے حالات کو اس قدر خراب کر دیا ہے کہ بڑی تعداد میں تاجر اپنے کاروبار چھوڑنے، اپنی دکانیں بند کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ پھر سونے پہ سہاگا یہ کہ ایک طرف کرونا لاک ڈاؤن کے نام پر صوبوں اور مرکز کے اندر عدم کوارڈینیشن، عدم تعاون کی فضا موجود ہے، لیکن اس سارے کا نزلہ تاجروں کے اوپر گرایا جاتا ہے۔ اور پھر ان حالات کے اندر کہ جب کاروبار برے طریقے سے متاثر ہے تو کبھی ایف پی آر دکانوں پر پوائنٹ آف سیلز لگانے کی بات کرتا ہے، کبھی 1000 مربع فٹ کی دکانوں کو سیلز ٹیکس رجسٹریشن کرنے کی بات کرتا ہے، کبھی پراپرٹی ٹیکس بڑھا دیے جاتے ہیں، کبھی مختلف قسم کے ٹیکسز کے نوٹسز جاری کرنا شروع کر دیے جاتے ہیں، بجلی، گیس اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں تاجر کے لیے اب کاروبار کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ ہم نے گزشتہ دنوں بھی ایف پی آر کے ممبرز کے ساتھ، چیئرمین کے ساتھ ملاقاتیں کی، ہم نے وفاقی وزیر خزانہ کو اپنے احساسات پہنچائے، ہم مسلسل حکومت کے اہلکاروں کو، ذمہ داران کو، کاشف صاحب بات یہ ہے کہ یہ بات تو سب کو پتا ہے کہ کراچی کا تاجر ہو یا لاہور کا ہو یا پورے پاکستان تاجر ہو، اس کی حکومت جو ہے وہ سنوائی نہیں کر رہی۔ آج جو آپ نے کنونشن بلایا تھا، اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ کیا مطلب کہ کوئی لائحہ عمل طے کریں گے آپ؟ کیا کریں گے؟ دیکھیے، یہ جو کنونشن ہے یہ لاہور کے اندر کل ایک میٹنگ ہو رہی ہے اور اس کے بعد ہم ایک آل پاکستان تاجر کنونشن بلانے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور آل پاکستان تاجر کنونشن کے اندر ہم ملک گیر مشاورت کے ساتھ ہم آئندہ کے لیے کچھ سخت فیصلے کرنے پر مجبور ہوں گے۔ آپ کو یاد ہوگا گزشتہ سال میں مسلسل ڈائلاگ کے بعد، مسلسل بات چیت کے بعد جب حکومت نے کوئی بات نہیں سنی تھی تو ہم نے ملک گیر شٹر ڈاؤن کیے، جس کے نتیجے میں ٹیکسز کے معاملات کے اوپر ہمارا حکومت پاکستان سے ایک معاہدہ طے۔ اچھا کاشف صاحب، ایک بات میں آپ کو روک رہا ہوں معذرت کے ساتھ، جو میں سب سے کرتا ہوں وہ آپ سے بھی کر دوں۔ یہ جو ایک بھانت کی اتنی ساری ایسوسیشن تنظیمیں آ گئی ہیں پورے پاکستان کے اندر، ہر گلی محلے کی ایک ایسوسیشن آ گئی ہے، تو سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ ان میں اتحاد بھی نہیں ہے آپس میں، تو یہ جب تک اتحاد پیدا کریں گے تو اس کے بعد حکومت سنے گی نا آپ کی بات؟ دیکھیے، آپ بہت بخوبی جانتے ہیں کہ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے تاجروں کی سب سے بڑی واحد نمائندہ منتخب تنظیم ہے، جو کراچی سے خیبر ہی نہیں کشمیر اور گلگت بلتستان کے تاجروں کی نمائندہ بھی ہے، اور ہم نے جب بھی آواز دی ہے پورے پاکستان کے تاجروں نے اس آواز کا خیر مقدم بھی کیا ہے، اور ہم وسیع تر تاجر مفاد کے لیے ہمیشہ سب کے پاس چل کے بھی جاتے ہیں، ان کو ریکویسٹ بھی کرتے ہیں اور ان کو اپنے ساتھ لے کر بھی چلتے ہیں۔ اچھا، جو بات کی جاتی ہے جی کہ عدم اتفاق کی وجہ سے نقصانات ہوتے ہیں، میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ملک بھر کی تاجر تنظیمیں اپنے اپنے پلیٹ فارم سے تاجروں کے لیے جدوجہد کرتی ہیں، لیکن جب قومی مفاد اور تاجروں کا قومی کاز آتا ہے تو ماضی بھی اس بات کا، انشاءاللہ مستقبل بھی اس بات کی شہادت دے گا کہ یہ ساری تاجر تنظیمیں انشاءاللہ ہمارے پلیٹ فارم کے ساتھ مشترکہ کھڑی بھی ہوتی ہیں اور ہماری کال پر لبیک بھی کہتے ہیں۔ تاجر کاز کے لیے تاجروں کے اندر کوئی تقسیم نہیں ہے، اور انشاءاللہ جب ہم کال دیں گے، چاہے وہ احتجاج کی کال ہو، دھرنے کی کال ہو یا ہڑتال کی کال ہو، آپ دیکھیں گے کہ پورا ملک اس کال کے اوپر لبیک چلے۔ اچھا، ہم بھی آپ کی طرف کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ کی بات جو ہے حکومت تک پہنچے اور حکومت آپ کے مسائل کرے۔ بہت شکریہ کاشف چودھری صاحب، بہت شکریہ۔ یہ کاشف چودھری صاحب تھے جو کہ چیئرمین تھے تنظیم تاجرین پاکستان، ان کی باتیں ہم نے سنی۔ الیاس صاحب سے گفتگو کر لیں تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جلدی سے بتائیے کہ آپ جو یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں ایک آل پاکستان کنونشن بلا رہے ہیں، آر یو ایگری؟ ایگری ہے بالکل۔ یہ مصیبت آ گئی ہے، کہ آ گئی ہے ہمارے محلوں کے اندر، یہ مصیبت کھڑی ہو گئی ہے، اور یہ حقیقت یہ بات یہ کہہ رہے ہیں ہم نے، ایک تو آپ نے 2 سال کی کورونا کو ہو گئے، ابھی یہ گورنمنٹ نئی پالیسی لے کے آ رہی ہے، اس سے پہلے شوکت ترین نے کہا ہم کچھ بھی نہیں کریں گے، جو چھوٹ دیں گے، کوئی ناپ نہیں، کوئی دکانوں کا سائز نہیں، یہ دوبارہ نیا پنکھا شروع کر دیا۔ یہ پنکھا ان کے حلق میں پھنس جائے گا، یہ سن لینا میری بات، یہ کوئی ٹیکس بھی دینے کو نہیں ملے گا، تو نیا ٹیکس ہم تو ٹیکس دے رہا ہے وہ تو پس رہا ہے، نئے والوں کو ٹیکس بھی نہیں دے گا، تاجر ٹیکس نہیں دینا چاہتا، نہیں دے گا حقیقت میں۔ کیوں نہیں دینا چاہتا؟ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ حالت تو کاروبار کی حالت تو دیکھیں، کاروبار کی پوزیشن تو کتنی خراب ہے۔ یہ چھوٹے تاجروں کو یہ پکڑتے، ایسی میں اس کو پکڑتے، ایسی میں اس کو دیکھتے، اس میں تو تقریباً چھوٹے بڑے اور اس سے بڑے تمام جگہوں پہ کریں گے، جو مالز ہیں اس میں بھی سیلز پوائنٹ لگا رہے ہیں، مال پہ کیا سونے کی دیواریں لگ گئی ہیں کیا؟ وہاں سب سے زیادہ کاروبار نہیں ہے، وہاں پہ سب سے زیادہ کاروبار پرابلم اس کاروبار کے اندر ہے یار۔
اب کیا باتیں کر رہے ہیں لیکن میرے بھائی؟ بہرحال لیکن گورنمنٹ کو دیکھو اس وقت شوکت علی کو سوچنا چاہیے، بیٹھ کے بات کرنی چاہیے تاجروں کے ساتھ. ایک دم اے پی آر کو سامنے کر دیں گے تو لوگ پبلک بھی اے پی آر کے سامنے جا کے کھڑی ہو جائے گی. جی فیضان صاحب آپ کا بھی تو سیلز پاؤنڈ لگ رہا ہے، سنا دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ ہم لوگ اس وقت آلریڈی ٹیکس دیتے ہیں 17% جی ایس ٹی ہماری چیزوں پہ لگ کر آتا ہے، اور ہم جو پبلک سے کلیکٹ کرتے ہیں وہ 13% جی ایس ٹی ہوتا ہے. اس کو ہم نے پہلے بھی ان کو سجیشن دی تھی. اچھا آپ لوگ جب کسی سے بل لیتے ہیں 13% جی ایس ٹی لیتے ہیں نا، 13% جی ایس ٹی اور پھر وہ جمع کراتے ہیں گورنمنٹ میں. لیکن بہرحال اکثر ریسٹورنٹ والے نہیں جمع کراتے. اچھا نہیں جمع کراتے، گاہک سے لے لیتے ہیں لیکن جمع نہیں کراتے، اسی لیے سیلز پاؤنڈ لگ رہا ہے. نہیں جو لے رہا ہے وہ جمع کرا رہا ہے. میں آپ کو تھوڑا طریقہ کار بتا دوں اس کا ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ اس کو آپ ویٹ پہ کر دیں، اس کو جو آپ ویلیو ایڈڈ ٹیکس لے رہے ہیں اس کو آپ فکس پہ کر دیں کہ آپ اس کو کلیمیبل نہیں کریں، آپ اس کو فکس سیلز پہ 5% لے لیں. اور یہ اسلام آباد میں آلریڈی ہو چکا ہے 6% یا 7% پہ آلریڈی وہ لے رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ٹیکس دینا ہر تاجر چاہتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. پوری دنیا میں ٹیکس سسٹم چل رہا ہے، پوری دنیا کا نظام ٹیکسوں پہ چل رہا ہے. مان رہا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن یہ بات طے کر لیں، یہ بات مان لیں آپ، یہ بات مان لیں آپ کہ ہمارے ہاں ٹیکسز جو ہے مطلب کہ باتیں تو ہم کرتے ہیں لیکن ہم ٹیکس لیکن جب آپ ٹیکس دیکھیں، جب آپ ٹیکس کا ایک جو بڑے دینے والے ادارے ہیں وہ نہیں دیتے. دیکھیں جو ٹیکس کی لمٹ آپ بڑھا دیں گے، آپ اس کو اوور ٹیکسنگ کریں گے تو کوئی بھی نہیں دے گا. آپ کو بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی، آپ لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ کس صورتحال میں کس طرح. یہ بات ہوئی تھی کہ آپ جو سیلز ٹیکس لیتے ہیں 13%، جیسے ایک آدمی نے کھانا کھایا آپ اس کے رسید پہ 13% لگاتے ہیں. لیکن نیچرلی یہ بات ہم نے بھی دیکھی ہے کہ نہیں، بہت سارے، میں آپ کی بات نہیں کر رہا، میں کہتا ہوں کہ اس کے اندر 10% ہوں گے، 20% ہوں گے، 30% ہوں گے، لیکن وہ ٹیکس جمع نہیں کراتے. میکسیمم پروڈکٹ جتنا بھی آتا ہے اس میں 17% جی ایس ٹی لگا ہوا آتا ہے. تو 17% جی ایس ٹی لگا ہوا آتا ہے، جب اس کو ریکلیم پہ جاتے ہیں، اپنا سب کچھ جمع کراتے ہیں تو سیل اس کو بتاتے ہیں. فرض کریں ہم جو بھی اس کو سیل بتاتے ہیں اس کے اگینسٹ میں ہم کو 13% جی ایس ٹی جمع کرانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب بات دراصل یہ ہے کہ جو کلیم کر رہے ہیں پیچھے، ہم نے ان کو یہ بولا ہے. اب میں آپ کو بات بتاؤں مزے کی کہ 17% کلیم ہوتا ہے بجلی کے بل میں ٹیکس، لیکن جب ہم کلیم کرنے آتے ہیں تو 13% کلیم ہوتا ہے. تو 4% تو ویسے ہی ہمارا ختم ہو گیا. میں ذرا 2 منٹ کے لیے میں جاوید شمس سے بات کر لوں جو کہ لائن پہ میرے ساتھ موجود ہیں، سنجمن جماعت تاجرین سندھ، اور ان سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. جاوید شمس صاحب جلدی اپنا مدعا بتائیں کہ اے پی آر کا ایک نیا سسٹم آ گیا ہے کہ ہر دکان کے حساب سے ٹیکسز کا نفاذ ہو رہا ہے، تو کورونا کے بعد اب ایک نئی مصیبت آپ لوگوں کے سروں پہ آ رہی ہے، کیا کہیں گے؟ سر یہ جو مصیبت ہے یہ اکتوبر 2018 سے لٹک رہی ہے تلوار کی مانند ہمارے اوپر، اور پاکستان بھر کی تاجر برادری نے اس پہ شدید احتجاج بھی کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا. جی اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بتا دوں کہ جو فیصل آباد میں ایک ایس ایچ او نے تمام پاکستان کے تاجروں رہنماؤں کے اوپر جو ایف آئی آر کاٹنے کے لیے ان کو نوٹس جاری کیا، ہم اس کی مذمت کرتے ہو. یہ وہی شاخسانہ ہے. اس امپلیمنٹیشن کو روکنے کے لیے تاجروں کو پورے پاکستان میں پریشر کیا جا رہا ہے، جس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور حکومت پنجاب اور خاص طور پہ عمران خان صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ تاجروں کو یہ صلاح دیا جا رہا ہے کہ برسات کے موسم میں، سیلاب کے موسم میں جب تباہی بربادی ہو جائے تو تاجر اس لیے کھڑے ہوتے ہیں اپنا سب کچھ لے کر. تاجر تو بیچارہ میرے خیال میں ہر وقت کھڑا ہو جاتا ہے، ہر مصیبت میں. زلزلہ جب آیا تھا 2005 میں تو سب سے زیادہ تاجر ہی کھڑے ہوئے تھے. ایف بی آر کی یہ بھول ہے کہ وہ کراچی کے تاجروں پہ کسی قسم کا کوئی معاملہ ڈال دیں گے. میرا خیال ہے کہ معاملات اب عمر سیلیا والے دور کی طرف جا رہے ہیں، جب تاجروں کو مستقل دکانیں واقعی بند کر کے احتجاج کرنا پڑے گا اور حکومت کو پھر مذاکرات کی طرف آنا ہوگا. آپ میں سے کوئی ایسوسیشن کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ پہنچ جائے گا سی ایم ہاؤس اور تصویر کھنچوائے گا اور اس کے بعد ختم. اچھا خیر، بہت شکریہ. میرا خیال میں جاوید شمس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا جو کہنا تھا وہ تھی. بات یہ فیضان صاحب آپ کی بات درست ہے، میں اس پر حامد صاحب سے بات کر لوں. یہ 2018 سے چل رہا ہے معاملہ، آپ لوگ بھول گئے اس کو؟ جی بالکل نہیں بھولے. میں ایک چیز کی نشاندہی کرنا چاہتا ہوں، اور ابھی جاوید شمس نے عمر سیلیا کا نام لے لیا، تو ہمارے قائد تھے اور وہ مشترکہ قائد تھے تاجروں کے. میں 2001 یا 2 میں ہوئی تھی نا ہڑتال، جی جو سیاسٹس کے حوالے سے. جی تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ 2019 کے اندر جو فیگرز آئی ہیں وہ صرف لیاقت آباد کی مارکیٹ سے 114 ارب روپے ٹیکس وصول کیا گیا ہے. اگر اس کو آپ کمپیئر کریں لاہور سے اور فیصل آباد سے اور دوسری جگہ سے، تو آپ کو
नजर नहीं आएगा, बहुत फर्क नजर आएगा। तो भाई आप इस फर्क को तो दूर करें, आप जो दे रहे हैं आप उसका और गला दबा रहे हैं। मैं टैक्स कल्चर के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन ये जुल्म है, तरीक़ेकार के खिलाफ है। बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर जो टैक्स देने वालों की तादाद है बहुत कम है। नहीं, एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि आप जागीरदारों और वडेरों से कितना टैक्स लेते हैं? आप सारा जोर लगा रहे हैं आप शहरी आबादी के ऊपर, जो जागीरदार जो वडेरे टैक्स लेते हैं, जिनके हर शहर के अंदर बंगले हैं, जिनकी गाड़ियां हैं, पुरतायु जिंदगी गुजारते हैं, क्या उनके ऊपर ये फर्ज नहीं है कि वो टैक्स अदा करें? तो आप सारा जोर ताजरों के ऊपर क्यों लगा रहे हैं? बिल्कुल ताजरों को भी टैक्स देना चाहिए, मैं इसकी मुखालफत नहीं करूंगा, लेकिन तरीक़ेकार मुख्तलिफ। और इन हालात के अंदर आप उस तरफ जा रहे हैं कि तंग आमद बजंग आमद। वो तो हो गया ना। मेरे ख्याल में आखिरी कलमात में आप क्या कहना चाहेंगे, आप जैसे बता दीजिए। देखिए, टैक्स देना हर आदमी चाह रहा है, कोई भी मना नहीं कर रहा टैक्स देने की बात की, सारे लोगों ने बात पाकिस्तान की तरक्की के लिए, लेकिन पाकिस्तान की तरक्की के लिए हम सबको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन इसका जो मैकेनिज्म है वो तो सेट करना पड़ेगा कि और मशावरत के साथ आप मुझे ये बताएं कि जिनकी ज़राई ज़मीनें हैं वो कितना टैक्स देते हैं, जिनके दूसरे और काम है वो कितना टैक्स देते हैं, और किस नौयत पर टैक्स दे रहे हैं, दूसरे शहर कितना टैक्स दे रहे हैं, लाहौर कितना टैक्स दे रहा है, फैसलाबाद कितना टैक्स दे रहा है। FBR वाले या कोई भी ये हमसे बैठ के बात करे, मसला हल करे, नहीं करेगा आगे जाकर प्रॉब्लम। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ लेकर आए। बात ये वक्त की कमी की वजह से कुछ बातें रह गई जो कि इंशाल्लाह अगले किसी और मौके पर करेंगे। बिलाल हसन को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते इसी वक्त इसी दिन आपसे दोबारा मुलाकात होगी। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।